परदेश में नौकरी करता था। मैंने अपनी पसंद से एक खूबसूरत लड़की से शादी की। फिर 2 माह की हामला बीवी को छोड़कर मैं परदेश चला आया। अभी 3 महीने गुजरे थे कि अचानक एक दिन अम्मा का फ़ोन आया कि तेरी बीवी का इंतकाल हो गया है। ये सुनकर मुझ पर आसमान गिर पड़ा। मैं पाकिस्तान आना चाहता था, लेकिन वीज़ा ना मिल सका। फिर 1 साल बाद जब वापस आया तो बीवी की याद में खूब रोया। लेकिन इस रात घर के नौकर ने ऐसी बात बताई कि मेरे होश उड़ गए, क्योंकि मेरी बीवी तो अभी मेरा नाम मोबीन है और मैं बरसों से बाहर के मुल्क में मेहनत मजदूरी करके अपनी माँ और बहनों का सहारा बना रहा हूँ। जब मैं छोटा था तो मेरे वालिद एक हादसे में चल बसे थे और इसके बाद हमारी ज़िंदगी में सिर्फ एक ही साहिबा बचा था, और वो मेरी माँ थी। इसने दिन रात एक कर दिए थे। लोगों के घरों में झाड़ू पोंछा, बर्तन, कपड़े, सब कुछ किया ताकि मैं पढ़ लिख कर किसी काबिल बन सकूं। मेरी माँ ने मेरी ख्वाहिशात का गला घोंटा, अपने ख्वाबों को रोका और सिर्फ मेरे मुस्तकबिल को रोशन करने में खुद को झोंक दिया। जब मैं बाहर के मुल्क जाने के काबिल हुआ और वहाँ से पैसे भेजने लगा तो पहली फुर्सत में मैंने अपनी दोनों बहनों की शादियाँ करवाईं। उनको वो खुशियाँ दी जिनसे वो बरसों से ख्वाब देख रही थी। और अब वो दोनों बहनें यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक में अपने शोहरों के साथ खुशहाल ज़िंदगी गुजार रही थी। लेकिन मेरी माँ अब भी अपने पुराने घर में अकेली रहती थी। अगरचा मैंने हर आसाइश इसके लिए मुहैया कर दी थी, लेकिन माँ को तो औलाद की मौजूदगी में ही सुकून देती है। घर में एक नौकर था जिसे हम बचपन से ही जानते थे। इसका नाम अमजद था और वो मेरा हम उम्र था। हमारे बचपन की शरारतें, हमारे दुख सुख सब एक जैसे थे। वो वफादारी में अपनी मिसाल आप था। मेरी माँ ने उसे घर में रखा हुआ था ताकि घर के छोटे मोटे कामों में सहूलत रहे। मैंने जब भी पाकिस्तान फ़ोन किया, माँ की ज़ुबान पर अमजद की तारीफ़ ज़रूर होती थी। एक दिन अचानक मुझे ख्याल आया कि सबको खुशियाँ दे चुका हूँ, अब खुद के लिए भी कोई फ़ैसला करूँ। चुनाचा मैंने 3 महीने की छुट्टी ली और बिना किसी को बताए खामोशी से पाकिस्तान वापस आ गया। जैसे ही मैं दरवाजे पे पहुंचा और माँ ने दरवाज़ा खोला तो हैरत इसके चेहरे से साफ झलक रही थी। कहने लगी, तू अचानक कैसे आ गया है बेटा? मैंने मुस्कुराकर कहा कि अम्मी, एक बात थी जो आपसे छुपाई है। बाहर के मुल्क में रहते हुए एक लड़की को दे बैठा हूँ। वो हमारे ही शहर में रहती है, बहुत मासूम है, बहुत नेक है। इसका नाम आयशा है और मैं चाहता हूँ कि इससे शादी कर लो। माँ ने मेरी बात सुनकर गहरी सांस ली और बोली, जब दिल ही दे बैठा है तो शादी भी खुद ही कर लेते। तुम्हें मेरे पास आने की क्या ज़रूरत थी? मैंने इनके सामने हाथ जोड़ते हुए कहा, अम्मी, ऐसी बात नहीं है। मैं चाहता हूँ कि ये सब कुछ आपके ज़रिए हो ताकि सबको लगे कि ये अरेंज मैरिज है और इसके ख़ानदान वाले भी इज़्ज़त से रिश्ता मंजूर करें। माँ ने कुछ लम्हे खामोशी इख्तियार की और फिर नरमी से कहा कि ठीक है, जैसा तू कहेगा वैसा ही होगा। बस एक बात याद रखना बेटा कि तेरी नौकरी बहुत अच्छी है। शादी के बाद ऐसा ना हो कि जज्बात में बहकर नौकरी से हाथ धो बैठे। मैंने इनकी बात पर हंसते हुए कहा कि अम्मी, नौकरी भी अपनी है और बीवी भी अपनी होगी, दोनों को संभालूंगा, आप बस दुआ करें खैर से हो जाए। मेरी माँ ने हामी भर ली और कुछ ही दिनों बाद मेरी और आयशा की शादी हो गई। वो वाकई बहुत बाहजा और नरम तबीयत वाली लड़की थी। मैंने इससे वादा किया था कि हम दोनों के बीच मोहब्बत का रिश्ता किसी को भी मालूम नहीं होगा, ताकि ख़ानदान वालों में इज़्ज़त का पहलू बरकरार रहे। और इसी वादे को निभाते हुए सबको यही बताया गया कि ये एक मुकम्मल अरेंज मैरिज है। निकाह के बाद वो मेरे कमरे में आई तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। हम दोनों के चेहरों पे मुस्कुराहट थी और दिलों में सुकून। मेरी माँ ने एक दिन पूछा कि बेटा, अब तुम्हें 1 महीना हो चुका है आए हुए, तो कब वापस जाओगे? मैंने इनकी तरफ देखकर कहा कि अम्मी, मेरी शादी हुई है, अभी वापस जाने का दिल नहीं चाह रहा। मैंने तो 3 महीने की छुट्टी ली है, अभी 2 महीने बाकी हैं। वो बोली कि ठीक है, लेकिन वक्त का ख्याल रखना, बाहर की नौकरी किसी दिन खफा ना हो जाए। मैंने कहा कि आप बेफिक्र रहें, मैं संभाल लूँगा। हम दोनों मियाँ बीवी इकट्ठे घूमने फिरने जाते थे, एक दूसरे के साथ वक्त गुजारते थे। लेकिन मुझे अजीब सा महसूस होने लगा था। अम्मी हर बात में दखल देती थी। वो पूछती कहाँ गए थे, क्या खाया, क्या पहना, कितना वक्त लगाया, कौन मिला, शॉपिंग क्या की, क्या लाए हो, मुझे दिखाओ। हत्ता कि वो हमारी ज़ाती बातों में भी सवाल करने लगी, जो पहले कभी नहीं होता था।
और यही چیز میرے لیے پریشانی کا باعث بننے لگی۔ میری بیوی نے ایک دن کہا کہ آپ اپنی امی بہت عجیب سوال کرتی ہے، کبھی کبھی ایسا سوال کرتی ہے کہ مجھے شرم آ جاتی ہے اور مجھے سمجھ نہیں آتا کہ میں ان کو کیا جواب دوں۔ اور ایک وہ بہت عجیب بات کہہ رہی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ کیا بات؟ تو کہنے لگی کہ وہ کہہ رہی تھی کہ ابھی بچے پیدا نہ کرنا۔ اتنا کہہ کر میری بیوی چپ ہو گئی۔ میں نے کہا تمہیں یقین ہے انہوں نے ایسی بات کہی؟ میں نے کہا کہ وہ ایسی بات کیوں کریں گی؟ پر میری بیوی نے بتایا کہ ہاں انہوں نے ہی تو مجھے کہا، ورنہ میں کیوں کہوں گی؟ اگر آپ کو بھروسہ نہیں آپ ان سے پوچھ لیں۔ میں نے کہا کہ نہیں، مجھے تم پہ بھروسہ ہے، لیکن خیر چھوڑو ان کی باتوں کے بارے میں، تمہیں زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں، میں خود دیکھ لوں گا۔ کسی طرح سے میں نے اپنی ماں کے رویے کو ہینڈل کر ہی لیا تھا، کیونکہ بیوی میری معصوم تھی، وہ جواب دینا جانتی ہی نہیں تھی، وہ تو بس چپ چاپ سن لیتی اور نظریں جھکا لیتی۔ اور میرے اندر بھی صبر بہت تھا، کیونکہ وہ میری ماں تھی، میری جنت، میری پہچان، وہ عورت جس نے میرے لیے پوری زندگی قربان کر دی، جو خود بھوکی سوئی مگر مجھے سکون سے سلا دیا، جو خود کے خواب چکھ گئی مگر میرا آنکھوں میں خوابوں سے بھر دیا۔ اسی لیے میں اس کے رویے کو سہتا رہا، برداشت کرتا رہا، خود کو سمجھاتا رہا کہ یہ وقت ہے گزر جائے گا، لیکن دل کے کسی کونے میں یہ ڈر بیٹھا تھا کہ جب واپس چلا جاؤں گا تب کیا ہوگا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ میری بیوی دل کی صاف ہے، لیکن نئی ہے، نازک ہے، اس کے اندر وہ صلاحیت نہیں کہ سخت بات برداشت کر سکے۔ اسی لیے ایک رات میں نے اس سے کہا کہ عائشہ، میری ماں کی ہر بات ماننا، ان سے کبھی اونچی آواز میں بات نہ کرنا، ان کے سامنے کبھی منہ نہ بنانا، ان کو کبھی یہ احساس نہ ہونے دینا کہ تو ان سے تنگ ہے، کیونکہ وہ میری ماں ہے، انہوں نے مجھے بنایا ہے، وہ بڑی ہیں، وہ عمر میں بھی اور رتبے میں بھی تجھ سے کہیں زیادہ ہیں، وہ میرے بغیر تمہارا بہت امتحان لیں گی شاید، لیکن تم برداشت کرنا اور جواب نہ دینا۔ اور بیوی نے خاموشی سے میری بات سن لی، اس کی آنکھوں میں مجھے مکمل یقین نظر آیا۔ اس نے صرف اتنا کہا کہ آپ بے فکر رہیں، میں ان کو اپنی ماں سمجھ کر عزت دوں گی۔ میں نے اس کی پیشانی چومی اور دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کیا کہ مجھے ایسی بیوی ملی ہے جو سمجھدار ہے، نرم مزاج ہے، صابر ہے۔ میری خوش نصیبی کہ میں ایک اچھی عورت کو شریک حیات بنا سکا۔ جانے سے کچھ دن پہلے مجھے یہ خوشخبری ملی کہ عائشہ ماں بننے والی ہے۔ وہ لمحہ میرے لیے زندگی کا سب سے خوبصورت لمحہ تھا۔ میں نے اسے سینے سے لگا کر کہا کہ جب میں واپس آؤں گا تو تیرا میرا بچہ دنیا میں آ چکا ہوگا اور میں اسے اپنی گود میں اٹھاؤں گا، اس کی پیشانی چوموں گا، اس کی سانسوں کی خوشبو اپنے دل میں اتاروں گا۔ میں اتنا خوش تھا کہ بیان نہیں کر سکتا۔ بیوی تھوڑی پریشان سی تھی، شاید اس کے دل میں کچھ تھا، لیکن اسے مجھ پہ بھروسہ تھا۔ وہ بار بار کہتی آپ آؤ گے نا، آپ مجھے اور بچے کو اکیلا نہیں چھوڑو گے، اور میں ہر بار یہی کہتا کہ میں ضرور آؤں گا، اور جب آؤں گا تو پھر تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا، لیکن یہ بات کسی کو نہ بتانا، خاص کر میری ماں کو بھی نہیں، کیونکہ میں نے ابھی ان سے یہ ذکر نہیں کیا۔ اس نے وعدہ کیا اور خاموش ہو گئی۔ میں نے واپسی کی تیاری کی اور اسے سینے سے لگا کر رخصت ہوا، باہر ملک واپس چلا گیا، لیکن میرا دل وہیں رہ گیا۔ میرا دل ہر وقت اس کی آواز سننے کو تڑپتا، اس کا چہرہ آنکھوں میں گھومتا، میں کام پہ ہوتا بھی تو اس کے خیالوں میں گم رہتا، مجھے ہر وقت اس کی فکر رہتی اور اس بچے کی فکر بھی جو میری غیر موجودگی میں دنیا میں آنے والا تھا۔ میں نے ایک دن فیصلہ کیا کہ اب گھر کے سارے پیسے میں عائشہ کے نام بھیجوں گا تاکہ وہ خود سب سنبھالے اور ماں کو آرام دے، کیونکہ ماں کی عمر ہو چکی تھی، ان کو اب صرف سکون چاہیے تھا، کام کاج کی فکر نہیں۔ میں نے ماں کو فون کیا اور کہا امی اب میں پیسے عائشہ کے نام بھیجا کروں گا، آپ آرام کریں، گھر کے خرچے وہ سنبھالے گی، ان کا وقت بھی گزر جائے گا اور آپ کو بھی کوئی فکر نہیں ہوگی۔ ماں نے کہا کہ یہ تو تم نے بہت اچھا سوچا۔ میں نے کہا جی بس یہی سوچا ہے کہ آپ کو اب کسی کام کی فکر نہ ہو۔ مجھے لگا کہ امی کو برا نہیں لگا بلکہ وہ مطمئن لگی۔ میں نے سکون کا سانس لیا اور اپنے کام میں لگ گیا۔ عائشہ سے جب بھی بات ہوتی وہ کچھ پریشان نظر آتی تھی، میں اسے کہتا کیا بات ہے تو بتاتی نہیں تھی، ویڈیو کال بھی کرتے، ہم لوگ فون پر بھی بات ہوتی تھی۔ پھر ایک دن بول پڑی کہ امی بس اتنا بول کے چپ ہو گئی۔ میں سمجھ گیا کہ گھر میں کوئی چھوٹے موٹے مسائل ہو رہے ہوں گے، ظاہر ہے دو برتن ایک ساتھ رکھو تو شور تو کرتے ہیں۔ میں نے کہا کہ بس تھوڑا ہی وقت ہے، میں تو تمہیں لے جاؤں گا اپنے ساتھ، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کر لیں گے کوئی بات، کوئی بیچ کا راستہ نکال لیں گے، تمہارے سکون کے لیے میں کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں، کیونکہ تمہیں سکون سے رکھنا ہی میری ذمہ داری ہے۔ میں اسے تسلی دے دیتا تو وہ چپ ہو جاتی تھی، لیکن وہ بہت زیادہ پریشان معلوم ہوتی تھی۔
دن گزرتے گئے، ہفتے بیت گئے، لیکن ایک دن اچانک فون آیا۔ ماں کا فون تھا۔ آواز کانپ رہی تھی، دل گھبرا رہا تھا۔ انہوں نے کہا کہ عائشہ چھت سے گر گئی ہے اور اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ یہ سن کر میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ دل ایسا دھڑکنے لگا جیسے ابھی پسلیوں کو چیر کر باہر نکل آئے گا۔ میں نے ماں سے کہا کہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ کیسے گر گئی؟ کب؟ کیسے یہ سب ہوا؟ ماں کچھ نہیں بول رہی تھی، صرف رو رہی تھی۔ کہنے لگی کہ بس اچانک گر گئی اور موقع پر ہی دم توڑ دیا۔ میں اس وقت بس روتا رہا۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ ابھی اڑ کر وہاں پہنچ جاؤں، لیکن دنیا کے حالات کچھ ایسے تھے کہ ویزا نہیں مل رہا تھا، پروازیں معطل تھی، دنیا میں امن و امان کے مسائل تھے، جنگیں ہو رہی تھیں، ملکوں کے تعلقات خراب تھے، میں کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اور جب میں یہ جان چکا تھا کہ وہ اس دنیا میں نہیں رہی تو مجھے یہ سوچ کر اور بھی زیادہ اذیت ہونے لگی کہ اب اگر 2-4 دن بعد جاؤں گا تو کیا ہی فرق پڑے گا، جس کے لیے جا رہا ہوں وہ تو اب نہیں رہی، اور صرف اس کی قبر کو سلام کرنے جاؤں گا، اس کے وجود کو تو کھو چکا ہوں۔ میں وہیں بیٹھ کر رویا، تڑپا، خود کو کوسا کہ کاش میں رک جاتا، کاش میں واپس نہ آتا، کاش میں اس کے ساتھ ہوتا تو شاید بچا لیتا، شاید وقت پر ہسپتال لے جاتا، شاید وہ بچ جاتی۔ میری آنکھیں ہر وقت نم رہتی تھی، دل میں ایک ہوک اٹھتی تھی۔ میں کھانے سے بیزار ہو گیا، کام سے نفرت ہو گئی، لوگوں سے میل جول کم ہو گیا۔ میں بس اپنے کمرے میں بیٹھ کر اس کی تصویریں دیکھتا رہتا، اس کے میسیجز پڑھتا رہتا اور ان آوازوں کو سنتا جو وہ مجھے چھوڑ گئی تھی۔ میری زندگی شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو گئی تھی اور اب میرے اندر ایک صرف پچھتاوا بچا تھا، بے بسی بچی تھی اور ایک ایسا دکھ جو مجھے اندر ہی اندر کھا رہا تھا۔ میری اولاد جسے میں دیکھنا چاہتا تھا، جسے گود میں لینا چاہتا تھا، وہ اب میرے پاس نہیں تھی۔ مجھے اس کا چہرہ بھی دیکھنا نصیب نہ ہوا۔ میں اب صرف ایک خالی پن کے ساتھ زندہ تھا کہ شاید زندگی نے میرے لیے خوشیاں لکھی ہی نہیں تھی، یا شاید میری خوشی سے کسی کو تکلیف تھی اور قدرت نے مجھے وہ سب کچھ واپس لے لیا جو اس نے دیا تھا۔ اور اس درد سے بڑا کوئی درد نہیں جب کوئی شخص صرف سننے پر مجبور ہو، میری یادوں میں زندگی گزارنے پر مجبور ہو۔ میری حالت اب ایسی تھی کہ میں سانس تو لیتا تھا مگر زندہ نہیں تھا، میں چلتا تھا مگر گویا بے جان تھا۔ میری زندگی کا چراغ بجھ چکا تھا اور میں اس اندھیرے کمرے میں بیٹھا صرف ایک دروازے کی راہ دیکھ رہا تھا، جس کے پار شاید وہ مجھے دکھائی دے جس کو میں نے کھو دیا تھا۔ وقت اسی طرح گزرنے لگا اور میری حالت دن بدن خراب ہوتی چلی گئی۔ میری زندگی جیسے کسی سائے کے نیچے آ گئی تھی جس میں کوئی روشنی باقی نہ بچی تھی۔ نہ دل میں خوشی، نہ زندگی میں کوئی رنگ تھا، ہر چیز پھیکی اور بے معنی لگنے لگی تھی۔ میرا دل کام میں بھی نہیں لگتا تھا۔ باہر کے ملک میں ہونے کے باوجود جب سب کچھ میرے پاس تھا تو پھر بھی ایک ایسا خلا تھا جو کسی بھی شے سے پر نہیں ہو سکتا تھا۔ میرے دوستوں نے میرے چہرے پہ وہ اداسی دیکھ لی تھی جو میں چھپانے کی ناکام کوشش کرتا۔ ایک دن میرے ایک پرانے دوست نے مجھے مشورہ دیا کہ تو ایک دفعہ پاکستان چلا جا، اپنی بیوی کی قبر پہ جا کے رو لے، شاید تیرے دل کو سکون آ جائے، شاید کچھ آنسو تیرے اندر کی آگ بجھا دے۔ میں نے اس کی بات سنی تو دل میں طوفان سا اٹھا۔ میں نے کہا کس منہ سے جاؤں گا؟ اس کی قبر پر اس کی لاش دیکھے بغیر واپس چلا گیا تھا، جس نے مجھے اتنی محبت دی، جسے میں نے اکیلا چھوڑ دیا اس حال میں جس وقت اسے میری سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ کیا اب میں اس کے سامنے جا کر صرف رونا چاہتا ہوں؟ کیا صرف اس کی قبر پہ آنسو بہا کر میں اس کے ساتھ کی ناقدری کا دعویٰ کر سکتا ہوں؟ اگر میں نے اس کا خیال رکھا ہوتا، اگر میں اپنی ماں کی ہر بات اس پر نہ تھوپتا، اگر میں اس کے درد کو سمجھتا، اس کے جذبے کو محسوس کرتا تو شاید وہ آج زندہ ہوتی، شاید وہ میرے بچے کی ماں بن کر میرے ساتھ ہوتی۔ لیکن پھر کچھ لمحوں بعد میرے دل میں خیال آیا کہ مجھے جانا چاہیے، کم از کم اس کی قبر پر جا کر معافی تو مانگوں، اس کی بخشش کے لیے ہاتھ تو اٹھاؤں۔ اور یہ سوچتے ہی میں نے واپسی کا فیصلہ کر لیا۔ پاکستان اچانک واپس آ گیا اور بغیر کسی اطلاع کے گھر پہنچا۔ دروازہ کھٹکھٹایا تو ماں نے دروازہ کھولا۔ وہ مجھے دیکھ کر حیران رہ گئی، جیسے کسی کو صدیوں بعد اپنا بیٹا نظر آیا ہو، لیکن حیرانی کے ساتھ اس کے چہرے پر کوئی جذبات نہیں تھے، جیسے ان کو میری واپسی کی کوئی خاص خوشی نہ ہو، جیسے کچھ چھپا رہی ہو۔ کہنے لگی کہ اچانک کیوں آ گئے تم؟ کم از کم بتا کے آتے۔ میں نے ان کی آنکھوں میں دیکھا اور بس اتنا کہا کہ بس ایسے ہی دل چاہا اور چلا آیا۔ ماں نے کوئی تسلی نہیں دی، نہ کوئی افسوس کا اظہار کیا، نہ میری تکلیف کو محسوس کیا۔ میں نے کہا کہ عائشہ کے ایصال ثواب کے لیے کچھ کروایا تھا، کیا فاتحہ خوانی کی تھی یا کچھ قرآن خوانی؟ تو انہوں نے صرف اتنا کہا کہ ہاں کرواتے ہیں۔
बस और कुछ नहीं बोली। मुझे इनका अंदाज़ बहुत अजीब लगा क्योंकि मैं जानता था इनका इसके साथ रिश्ता कोई ख़ास नहीं था, लेकिन मेरे लिए तो वो मेरी ज़िंदगी का सबसे हसीन एहसास थी। वो मेरी बीवी थी, मेरे बच्चे की माँ थी और अब एक निशाने इबरत बन चुकी थी। मैंने माँ से बात करने की कोशिश की। मैंने पूछा कि सब कुछ कैसे हुआ, वो क्या कर रही थी, कि तबीयत ख़राब थी या कुछ और। लेकिन इनके लहजे में वही रवायती सद्दमोरी थी। बोली कि वो बार बार छत पे चली जाती थी, पता नहीं क्यों छत पर इतनी चिपकती थी। सामने लड़के भी रहते थे, मैंने इसे मना भी किया था और बस वहीं से इसका पाँव फिसल गया और गिर गई। मैं सुनकर साकत रह गया। मुझे नहीं पता कि मुझे इनकी ये बात क्यों बुरी लगी थी, लेकिन लगी बहुत बुरी। जैसे वो कह रही हों कि वहाँ वहाँ जानबूझकर जाती थी, जैसे वो किसी को देखने चाहती हो। लेकिन मैं तो इसे जानता था, वो ऐसी लड़की नहीं थी। वो तो सिर्फ मुझसे मोहब्बत करती थी। वो तो दिन रात मेरे ख्यालों में रहती थी। जब मैं यहाँ होता तो हर वक्त मेरे आने की तैयारी करती रहती थी। मैंने इससे वादा किया था कि इसे साथ ले जाऊँगा, तो वो हर लम्हा इसे ख्वाब में जीती थी कि वो ऐसे कैसे हो सकती थी। वो सिर्फ मेरी थी, इसका हर जज्बा सिर्फ मेरे लिए था। मेरी सोच उलझ के रह गई थी और मेरा दिल मज़ीद भारी हो गया था। मैं घर में हर कोने को देखता था और इसकी मौजूदगी को तलाश करता था। मुझे लगता था जैसे अभी वो किसी कमरे से निकलकर सामने आ जाएगी, जैसे वो मुझे कहेगी कि आप आ गए। लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। पूरा घर खामोश था, हर दीवार ने इसके बगैर होना बयान किया। और जब से मैं आया था सिर्फ ये इंसान था जिसकी आंखों में मैंने सच देखा था, जिसने मेरी आंखों में आंसू देखे थे और इनमें अपनी नमी शामिल की थी। वो था अमजद, वही अमजद जो हमारा नौकर था, लेकिन दर हकीकत मेरा भाई था, मेरा बचपन का साथी। इसने मेरे आने पर मुझे गले लगाया, अफसोस किया और कहा कि मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी है। मैंने इसे देखा और कहा कि क्या बात है। तो कहने लगा कि मौका हो तो बताऊंगा, लेकिन आपको सुनना पड़ेगा। 2 दिन तक वो बेचैन रहा, अजीब सी हरकतें करने लगा, बार बार कहता कि आपसे बात करनी है, बहुत अहम बात करनी है। एक दिन मैं कहीं जाने की तैयारी कर रहा था तो वो मेरे पास आया और कहने लगा, मैं भी आपके साथ चलता हूँ। मैंने इसे कहा, मैं जिस जगह जा रहा हूँ वहाँ तुम्हारा कोई काम नहीं। लेकिन वो जिद रहा कि मुझे जाना है, मुझे आपसे बात करनी है और आज बात किए बगैर नहीं रह सकता। मैंने कहा कि चलो ठीक है, चलो साथ ही चलते हैं। मेरे दिल में बार बार ये ख्याल आ रहा था कि आखिर वो क्या बात करना चाहता है जो इतने दिनों से इसे बेचैन कर रही है। वो क्या बात है जिसे कहने के लिए इसे वक्त और मौके की तलाश थी। क्या वो कुछ जानता था? क्या वो मेरी जाने के बाद कुछ ऐसा देख चुका था जिसने इसे झंझोड़ दिया था? मैंने इसे साथ लिया और गाड़ी में बिठा दिया। हम दोनों खामोशी से निकले और दिन में तूफान बरपा था कि पता नहीं आज वो क्या कहने वाला है। ये बात मेरी ज़िंदगी को किस मोड़ पे ले जाएगी। हम दोनों गाड़ी में थे। अमजद खामोश था, इसकी सांसें तेज थी, जैसे कोई बहुत बड़ा बोझ इसके सीने पर हो। फिर अचानक इसने कहा कि गाड़ी एक तरफ रोक लीजिए। मैंने जैसे ही गाड़ी एक सुनसान जगह पे रोकी, वो मेरी तरफ ऐसे मतवज्जो हुआ जैसे इसके पास अब ज़्यादा वक्त नहीं बचा। जैसे इसका दिल सीने से निकलने वाला हो। इसकी आंखों में खौफ भी था, कुछ कहने की तड़प भी। वो थोड़ी देर चुप रहा, फिर कहने लगा, साहब जी, मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। आयशा बीबी जिंदा हैं। जैसे ही इसने ये जुमला किया तो मैं सकते में आ गया। मेरी आंखों के सामने अंधेरा सा छा गया। मैंने हैरत से इसकी तरफ देखा और कहा, क्या मतलब, ये तुम क्या कह रही हो? तो इसने एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर कहा, जी हाँ, वो ज़िंदा है, इनका बच्चा भी ज़िंदा है। मैंने जैसे ही बच्चे का लफ्ज़ सुना मेरी आंखों से आंसू निकल आए। मैंने बेयकीनी से पूछा, बच्चा? इसने सर हिलाया और कहा, जी वो दोनों घर के तहखाने में कैद हैं और बड़ी बीबी ने इन दोनों को वहाँ पर कैद कर रखा है। मैंने कहा, तुम कैसी बातें कर रहे हो? अगर तुम मेरे साथ मजाक कर रहे हो तो ये मजाक तुम्हें बहुत महंगा पड़ेगा। इसने मेरी आंखों में आंखें डालकर कहा कि मैंने आपका नमक खाया है, अल्लाह की कसम मैं झूठ नहीं बोल रहा। बेगम साहिबा यानी बड़ी बीबी हमेशा आयशा बीबी को तंग करती रहती थी, इनको बातें सुनाती थी, बुरे बुरे नामों से बुलाती थी और अक्सर इनको त्वाइफ कह के पुकारती थी और ऐसे अल्फाज कहती थी जो मैं बयान नहीं कर सकता। आयशा बीबी चुपचाप बर्दाश्त करती रहती थी, कभी पलटकर जवाब नहीं दिया। एक दिन मैंने सुना कि बड़ी बीबी कह रही थी कि मेरे बेटे को तुमने अपने काबू में कर लिया है और अब तुम्हारे नाम पर पैसे भेजेगा। और फिर वो दिन आ गया जब आयशा बीबी अपने माँ बाप से फ़ोन पर बात कर रही थी कि अब आपके साथ बाहर के मुल्क चली जाएंगी। ये बात बड़ी बीबी ने सुन ली और फिर इनके चेहरे पर एक अजीब सी वहशत आ गई। उन्होंने कहा कि अच्छा, तुम लोगों ने ये प्लान भी बना लिया। और इसी दिन उन्होंने तहखाने का दरवाज़ा खोला और आयशा बीबी के बच्चे को अंदर धकेल दिया। फिर ज़ोर ज़ोर से चीखना शुरू कर दिया कि आयशा छत से गिर गई है और मर गई है। फिर अगले दिन सबको बताया कि अब वो इस दुनिया में नहीं रही।
اس کے بعد ایک نکلی قبر بھی بنوا دی تاکہ سب کو یقین آ جائے کہ وہ واقعی مار چکی ہے، اور ان کے ماں باپ کو بھی اگلے دن اطلاع دی کہ وہ اتنے غم میں تھیں کہ اطلاع دینا بھول گئی۔ پھر رشتہ داروں نے کفن دفن کروا دیا۔ اب وہ دن میں کبھی کبھی ان کے لیے کھانے کا کچھ سامان پھینک آتی ہیں، کبھی 3-4 دن تک بھول بھی جاتی ہیں۔ جب میں نے یہ سنا تو میرے جسم میں خون کھولنے لگا، میرے ہاتھ کانپنے لگے، میرا دل چیخ چیخ کے کہنے لگا کہ اگر یہ سب سچ ہوا تو میں ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کر سکتا۔ میں نے امجد کو دیکھا اور کہا کہ تم فکر نہ کرو، تم پر کوئی آنچ نہیں آئے گی، یہ بات میرے اور تمہارے درمیان رہے گی۔ میں نے فوراً گاڑی کا رخ بدلا اور تیزی سے گھر کی طرف بڑھا۔ دن میں طوفان مچا ہوا تھا، گاڑی کی رفتار تیز تھی۔ میرے ذہن میں صرف ایک ہی خیال تھا کہ میں جلد از جلد اس تہہ خانے تک پہنچوں تاکہ دیکھ سکوں میرا دل مجھ سے جھوٹ نہیں بول رہا۔ میں نے گھر پہنچتے ہی گاڑی سے نکل کر تہہ خانے کی طرف دوڑ لگا دی۔ جیسے ہی تہہ خانے کے دروازے کے قریب پہنچا میں نے زور سے لات ماری، دروازہ چرچراتا ہوا کھلا اور سامنے کا منظر ایسا تھا جیسے قیامت میرے سامنے کھڑی ہو۔ عائشہ زمین پر بیٹھی تھی، اس کی گود میں میرا بچہ تھا۔ دونوں کے چہرے زرد تھے، جسم ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گئے تھے، ان کی سانسیں مدھم تھیں، آنکھوں میں زندگی کے بجائے ایک بے رنگ خاموشی تھی۔ میں نے ان دونوں کو گلے لگایا اور چیخ ماری جیسے میری روح پھٹ گئی ہو۔ میں نے عائشہ کو اٹھایا، اس کے ساتھ بچے کو بھی گود میں لیا اور تیزی سے گاڑی میں کی طرف بھاگا اور سیدھا اسپتال کی طرف روانہ ہو گیا۔ اسپتال پہنچ کر میں نے ڈاکٹروں سے التجا کی کہ کچھ کریں، میری بیوی اور بچہ زندگی کی آخری سانسوں پر ہے۔ ڈاکٹر نے معائنہ کیا اور کہا کہ ان کی حالت تو بہت خراب ہے، پانی اور خوراک کی شدید کمی ہے، اگر تھوڑا سا بھی اور وقت گزر جاتا تو شاید ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ ڈاکٹر نے ان کو فوراً ڈرپس اور ادویات لگائی۔ میں وہیں زمین پر بیٹھ گیا اور سجدے میں جا کر اللہ سے دعا مانگنے لگا۔ آنسو میری آنکھوں سے نکل کر زمین کو بھگوتے رہے۔ 2 دن میں نے اسپتال کے فرش پہ گزارے کرتے کراتے۔ 2 دن بعد ڈاکٹر میرے پاس آیا اور چہرے پہ ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ اس نے کہا کہ مبارک ہو، دونوں خطرے سے باہر ہیں۔ میری آنکھوں میں روشنی لوٹ آئی، میرے سینے سے بوجھ ہٹ گیا جسے کسی نے میرے اندر دوبارہ زندگی ڈال دی ہو۔ اتنے میں میری ماں کو سب پتہ چل گیا کہ میں واپس آ چکا ہوں اور عائشہ زندہ ہے۔ میں نے وہیں سے فیصلہ کیا کہ اب اس گھر میں نہیں رہوں گا۔ میں نے فوراً ایک فلیٹ لیا اور عائشہ اور بچے کو وہاں شفٹ کر دیا۔ ساتھ ہی میں نے ان کے قانونی کاغذات بنوانے کا عمل شروع کیا تاکہ دونوں کو اپنے ساتھ باہر کے ملک لے جا سکوں۔ میں نے بھاری رشوت دی، سفارت خانے کے چکر لگائے، دفتروں کے دھکے کھائے، لیکن ہمت نہیں ہاری اور آخر کار میں کامیاب ہو گیا۔ میں نے عائشہ اور بچے کا کاغذات مکمل کروائے اور جلد از جلد ویزے بھی لگوا لیے اور جیسے ہی موقع ملا ان دونوں کو اپنے ساتھ لے گیا۔ میں نے اس گھر کو اور گھر کی فضا کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا، اس عورت کا سامنا تک نہیں کیا جو ماں کے رشتے میں تھی، مگر ماں جیسے عمل سے کوسوں دور تھی، جو ایک عورت ہونے کے باوجود ایک اور عورت پر اتنا ظلم کر گئی تھی۔ میں نے ماں کو دیکھنا تک گوارا نہیں کیا، بس ہر مہینے کچھ پیسے بھجوا دیتا ہوں، ان کی زندگی کے اخراجات پورے ہو جائیں۔ جہاں تک امجد کی بات ہے، اسے ماں نے گھر سے نکال دیا، لیکن میں نے اسے نوکری اپنے دوست کے دفتر میں لگوا دی اور آج میرا دوست میرا بھائی ہے جس نے ایک بہت بڑا سچ بول کر مجھے زندگی واپس دی جو مجھ سے چھن گئی تھی۔ آج اس بات کو 1 سال گزر چکا، میں اپنی بیوی اور بیٹے کے ساتھ باہر کے ملک میں ہوں، سب خوش ہیں، سب سکون میں ہیں۔ میری زندگی میں پھر سے ایک نئی صبح دیکھی۔ مجھے اکثر میری ماں کا فون آتا، وہ کئی دنوں بعد کال کرتی، لیکن میں ان کا فون نہیں اٹھاتا۔ میں چپ چاپ موبائل کی سکرین پر ان کا نام دیکھتا ہوں اور فون بند کر دیتا ہوں۔ میرے دل میں ایک ایسا زخم ہے جو اب تک نہیں بھرا۔ میں نے ان کو سماجی رابطے میں کسی بھی ویب سائٹ کے لیے بلاک نہیں کیا۔ اگر کوئی بہت بڑی بات ہو جائے، کوئی حادثہ یا تکلیف کی خبر ہو تو جواب دینا پڑ جائے، وہاں سے مجھے میسج بھیجتی رہتی ہیں۔ ان کی ہر میسج میں ایک ہی بات ہوتی ہے، مجھے معاف کر دو، میں اندھی ہو گئی تھی، میں نے تمہیں پہچانا نہیں۔ وہ بار بار لکھتی ہیں میں نے کچھ نہیں کیا، وہ اس ڈر سے کیا کہیں وہ لڑکی تمہیں مجھ سے دور نہ لے جائے، وہ لڑکی تمہارے دل کے اتنی قریب ہو گئی کہ مجھے لگا شاید تم ماں کو بھول جاؤ گے، مجھے لگا وہ لڑکی تمہیں میری زندگی سے نکال دے گی۔ اس ڈر نے مجھے اندھا کر دیا، مجھے ظالم بنا دیا، مجھے وحشی بنا دیا، لیکن مجھے اپنی غلطی کا احساس ہے۔ اب مجھے ہر لمحے وہ سزا محسوس ہوتی ہے جو میں خود اپنے لیے بنائی۔ تم میرے بیٹے ہو، میں نے تمہیں اپنے ہاتھوں سے پالا، تمہاری ہر خوشی میں خوشی جانا، تمہاری خوشی چھین لی، تمہارا سکون چھین لیا، اور اب میری زندگی ایک بے رنگ سایہ بن چکی ہے، لیکن تمہارے بغیر یہ زندگی بھی بوجھ بن گئی ہے۔ عائشہ جو خود ایک مظلوم عورت تھی، ایک بیوی تھی، ایک ماں تھی، وہ بھی کہتی کہ معاف کر دیں۔ وہ عورت ہونے کے باوجود مجھے کہتی ہے کہ ماں کو معاف کر دیں۔ ان کے دل میں رحم ہے، ان کے دل میں وسعت ہے، لیکن میرے دل میں جو طوفان ہے آج بھی تھما نہیں، میرے دل میں جو آگ ہے آج بھی جل رہی ہے۔ میری آنکھیں جو اس دن سے اشک بار ہوئیں وہ آج تک خشک نہیں ہوئی۔ میری روح جو اس قید خانے میں میری بیوی اور بچے کو اس حالت میں دیکھ کر روئی تھی وہ آج بھی سسک رہی ہے۔
मेरे कदम जो इस दिन अस्पताल की तरफ दौड़ते हुए थरथरा रहे थे, आज भी लरजते हैं। जब वो दिन याद आता है, मेरे कानों में आज भी इनकी चीखें गूंजती हैं जब वो कैद थे और कोई इनकी मदद को न पहुंचा। मैं कैसे माफ़ कर दूं एक ऐसी औरत को जो माँ के रुतबे पर थी, लेकिन जिसने माँ जैसे किरदार का जनाजा निकाल दिया, जो इस नफरत के अड्डेपन में इतनी अंधी हो गई कि अपनी ही बहू और अपने पोते को तहखाने में कैद करके भूखा प्यासा मरने के लिए छोड़ दिया। मैं कैसे माफ़ कर दूं इस औरत को जिसने मेरे जिगर के टुकड़े को मौत के दहाने पर ला खड़ा किया। मैं कैसे माफ़ कर दूं इसको जो मेरी बीवी की कातिल बन सकती थी, मेरे बच्चे की ज़िंदगी छीन सकती थी। मैं माफ़ नहीं कर सकता, क्योंकि जो आपकी मोहब्बत के दुश्मन हो, जो आपकी इज्जत का साझा ना हो, आपकी औलाद को मिटाने पर तुल जाए, इसे माफ़ करना कमज़ोरी नहीं बल्कि नाइंसाफ़ी है। इसलिए मैंने खुद को इनसे दूर रखा। मैंने कभी पलट कर इन पैगामात का जवाब नहीं दिया। मैंने इनकी आंखों में पेशमानी देखी, लेकिन मैं जानता हूँ कि मेरे दिल की आग सिर्फ वक्त बुझा सकता है। लेकिन मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि मेरे जैसे जितने भी परदेसी भाई हैं, वो मेरी कहानी से सीखें, वो गलती ना करें जो मैंने की। जब मैंने अपनी बीवी के नाम पे पैसे भेजने शुरू किए तो मेरी माँ को बुरा लगा, लेकिन उन्होंने कोई रिएक्शन नहीं दिया। मैं ये समझा कि शायद वो खुश हैं। मैंने ये सोचा शायद अभी नहीं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अंदर ही अंदर इनका दिल मेरे और मेरी बीवी के रिश्ते से जल रहा था। उन्होंने मेरे एतमाद को, मेरी सादगी को, मेरे परदेश को, मेरी गैर मौजूदगी को मेरे खिलाफ इस्तेमाल किया और मेरी बीवी को मेरी आंखों से दूर कर दिया। मेरे बेटे को मौत के दहाने पर ला के छोड़ दिया। मेरे परदेसी भाइयों, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी बीवी, तुम्हारी औलाद, तुम्हारी मोहब्बत महफूज रहे, तो इन्हें खुद अपने साथ रखो। अपनों पर अंधा एतबार ना करो, क्योंकि खून के रिश्ते बाज़-औक़ात हसद के ज़हर में भीग जाते हैं और फिर वही लोग तुम्हारी जड़ें काटते हैं जो तुम्हें पानी दिया करते थे। अपने घर के सुकून के लिए अपनी बीवी को अपना साथ दो। अपनी औलाद की हिफाजत के लिए अपनी माँ के रुतबे को समझो, मगर आंख बंद करके फैसला मत करो, क्योंकि अगर तुम्हारी खामोशी किसी मासूम की चीख बन जाए, फिर वो चीख तुम्हें सारी उम्र सोने नहीं देगी। सबक यही है कि मोहब्बत का रिश्ता वही होता है जो इज्जत दे, सुकून दे, और अगर कोई शख्स आपके रिश्ते की इज्जत ना करे, तो वो रिश्ता सिर्फ खून का होता है, दिल का नहीं। दिल के रिश्ते हिफाजत मांगते हैं और एतबार मांगते हैं, और सबसे बढ़कर सच्चाई मांगते हैं, क्योंकि सच हमेशा जिंदा रहता है। झूठ एक ना एक दिन तहखाने में दफन हो जाता है। हमारी आज की कहानी आपको कैसे लगी, कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें, और मज़ीद इस तरह की कहानियाँ सुनने के लिए मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।